إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہل علم کہتے ہیں کہ قرآن مقدس نازل تو عربوں پر ہوا، اسے پڑھا مصریوں نے ہے اور اسے سمجھا ہندوستانیوں نے ہے، یعنی ہندوستان اور پاکستان کے علماء کرام نے ہے. آج ہم آپ کے سامنے ایک مصری بچے کی ویڈیو لے کر آئے ہیں جو کھیت میں اپنے باپ کے ساتھ کام میں ہاتھ بٹا رہا ہے اور ساتھ ساتھ تلاوت کلام مجید کر رہا ہے. ذرا دیکھیے آج کی یہ مختصر سی ویڈیو. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے بڑھ کر قرآن مقدس کی خوبصورت آواز میں تلاوت پر ثواب دیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بھی یہ حکم دیا ہے کہ اپنی آوازوں کو قرآن مقدس سے زینت بخشو. اللہ رب العزت کے ذات ہم سب کو خوبصورت آواز میں تلاوت کلام مجید کی توفیق عطا فرمائے. آمین اللہم آمین.